المتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. آمين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. آمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. آمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. آمين. ولا هم إلا فرجته ولا دين إلا قضيته. آمين. ولا مرض إلا شفيته. ولا مريضا إلا شفيته. ولا ضالا إلا هديته. ولا عائلا إلا أغنيته. ولا غائبا إلا بددته. ولا عيبا إلا سترته. ولا ضرا إلا كشفته. ولا يسرا إلا يسرته. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيته. اللهم اهدنا فيمن هديت. وعافنا فيمن عافيت. وتولنا فيمن توليت. وبارك لنا فيما أعطيت. وقنا شر ما قضيت. وإنك تقضي. أب سنشكر حفاظك يا الله يا زيد يمت تمام شرور آفات تمام شرور آفات وبلية مستوى جناب رسول أكرم صلى الله عليه وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سن مال تجارت ہتھ گئی دئی پھر ملک شام ز سفر کر ملک شام اس کو گویا کہ تجارت یا حلال رزق تلاش یہ حضرت انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے سنت حضرت عراق بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ صحابیہ تمن متعلق چھ یوان تم اس جمعہ نماز پڑھنے پتہ مسجد شریف کے دروازے پر کھڑا گژھ جمعہ نماز پڑھنے پتہ مسجد شریف کے دروازے پر کھڑا گژھ اور تم پتہ اس فرماوا عجبت دعوتک یا اللہ اللہم انی عجبت دعوتک میں کر چون دعوت قبول یعنی حی علی الصلاه اس اللہ تعالی سے حکم آو اس کو میں نے قبول کیا وصلیت فریضتک اور پت پر میں چون فریض ادا میں کر نماز ادا وانت شرط کما امرتنی اور تم پت پھولیا اس زمین اس پیٹ یتکم چھ حکم لہذا فرزخنی وانت خیر الرازقین میں کر رزق ادا چھ بہترین رزق ادا لہذا احمد علیک شامل طلب الحلال فریضۃ واجب على كل مسلم کہ حلال رزق طلب کرن واجب ہر مسلمان ہم لحاظ جس تقدم کر تجارت کے حوالہ یہ حضرت دکانداری ہند حوالہ تمس کہن چیز من خیال تھا مثلا حدیث شریف میں آمد التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین بزور تاجر امانت دار تاجر کیا امش ام لوکن سے پبلک ڈیلنگ چھ امس امش یم معاملات گسن ول لہذا امس خاطر آ یم جی شرط لگاونا یہ گس آسن بزور یہ گس ابز ون ول آسن کی اور یہ گس آسن امانت دار یہ گس آسن خیانت کرن ول کہن ام سن درج کیا شو مع النبیین یا اس پگا نبیین والصدیقین صدیقین ام سے شہداء ام سے صالحین ام سے اور بیگس حدیث شریف مزا وئی التجار يحشرون يوم القيامة فجارا تاجرن هون حشر آسي قيامتك دو فاجرن سوي گنہگارن سوي فاسقن سوي إلا مگر تم تاجر من برا وصدقا يوم نیکی کرن اور بے آسن پوز ونن گوئے تمن حشر آسن لہذا آمو چھ روایت ماز اگر ہسا کان شخص تجارت کناش ام غرض خطر کی بکماو حلال مال اور یہ حلال مال کماون پت روز محفوظ دست سوال پھلا بکر نہ کنس بروٹ کن سوال یت کن اللہ تعالی فرمو وتزودوا فان خیر الزاد التقوى زاد راہ کری اختیار کو حج سفر خطر کیس کی بہترین یوسا سے زاد راہ شو یہ تقوا تقوا کیا ہو بہت تم سوال سے بچو یہاں اس تقوا سے یہ قران تھوڑا اور
صليت فريضتك اور پت پر میں چون فریض ادا میں کر نماز ادا من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ کرتا ہوں کہ آپ یہاں آئے یہ ہمارے ایک بھائی کی ایک نئی دکان یہاں اس نے ڈالی جس کا نام ہے مکہ شال ہاؤس یہ بارہمولہ کے ایک مشہور بازار جو اوقاف مارکیٹ کے نام سے جانا جاتا ہے وہاں پر یہ دکان واقع ہے تو آج جس کی الحمدللہ انوگریشن تھی تو یہ ہمارا بہت عزیز ہے قریبی بھائی ہے ہمارا تو اس نے بارہمولہ کے کچھ اپنے بھائیوں دوستوں کو جو ہمارا یہ ایک بہت بڑا گروپ ہے فرینڈس آف بارہمولہ ٹریڈرز جس کی میں نے بار بار یہ بات کہی ہے واضح بھی کر دی ہے کہ فرینڈس آف بارہمولہ کے گروپ کے نام سے یہاں بہت سارے جو مطلب جو ادارے چل رہے تھے لیکن یہ فرینڈس آف بارہمولہ ٹریڈرز کے نام سے جانا جاتا ہے اس میں جو بھی ہے وہ ایک تاجر ہے ایک دکاندار ہے اور انشاءاللہ الرحمن ایک مطلب عزت والا دکاندار ہے انشاءاللہ سارے عزت والے ہیں تو آج ہمارے ایک بھائی کی ایک دکان کی ایک انوگریشن تھی اس حوالے سے ہم یہاں آئے تو ہماری یہ گزارش ہے کہ عوام الناس سے یہ ایک شال ہاؤس ہے انشاءاللہ الرحمن یہاں ایک معقول ریٹ ملے گی انشاءاللہ سارے یہاں آئے یہاں وزٹ کریں ایک بار آپ دیکھیں مطلب مال بھی اچھا کوالٹی بھی اچھی ملے گی انشاءاللہ الرحمن آپ کو تو آپ آئیے اور عزت سے یہاں سے جو اپنی پرچیز ہے وہ کریے تو میں فرینڈس آف بارہمولہ کا ایک ادنا سا رکن کے حیثیت سے یہاں آیا ہوں آپ کے سامنے میں پیش ہوا ہوں اس حوالے سے میں اس اپنے بھائی کو مبارکباد دیتا ہوں اور اپنا جو ہمارا گروپ ہے ہمارا جو پریزیڈنٹ ہے طاہر حسین دان صاحب اس کی طرف سے بھی میں اپنے اس بھائی کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس نے یہاں اپنی دکان شروع کی اللہ اس کے اس روزی میں برکت کرے تمام تاجروں کے روزی میں برکت کرے ہماری بھی تجارت میں اللہ برکت کرے تو اور ایک گزارش ہے میری بارہمولہ کے دکانداروں سے تاجروں سے وہ یہ کہ خدا نہ خواستہ میں اس باپار بارہمولہ کے باپار کو اس نظرے سے دیکھتا ہوں یہ ایک عزت والا ہے انشاءاللہ الرحمن ہم خدا نہ خواستہ کسی کو یہ نہیں کہیں گے وہ دیانت دار لوگ ہیں یہاں دیانت دار دکاندار بھی ہے یہاں آپ ایک بار یہاں آئیے اس دکان پر اس ہمارے بھائی کو تقریباً تاکہ اس کے تجارت میں بھی تقویت ملے اور انشاءاللہ الرحمن اللہ بھی اس کے تجارت میں بھی برکت کرے ہمارے تجارت میں برکت کرے بس الرحمن الرحیم میں فرینڈس آف ٹریڈرز بارہمولہ کی طرف سے جو حامد جبار جس نے یہ ایک یہاں پہ ایک بہت اچھی دکان ڈالی ہے میری ریکویسٹ ہے ہماری ماں بہنوں سے کہ یہاں پہ آئے یہاں کا جو اس کا یہ جو انہوں نے مال لایا ہے اس میں آپ کو ایک بہت ہی اچھی ریٹ ملے گی شالز ہے کرتے ہیں بیگز ہے یہ کریول پردے ہیں یہ سب کچھ آپ کو ملے گا بہت ہی اچھی ریٹ پہ تو ہم حامد جبار جو ایک نئے اس ٹریڈ میں آئے ہیں فرینڈس آف ٹریڈرز بارہمولہ کی طرف سے میں ان کو بہت بہت مبارک بات پیش کرتا ہوں السلام علیکم بہٕ حظ آس یور مکہ شال ہاؤسس نش مےٚ حظ کٔر آز شاپنگ مےٚ باسے ڈفرنس باسے مےٚ بارہمولہ مےٚ وٕچھ دۄن ترٛٮ۪ن جاین شالن ہُنٛد قۭمت مگر ییٚتہِ باسے مےٚ ڈفرنس بہت اچھی ریٹ ہے اور ان کا بہیو بھی بہت اچھا ہے